سمہانی سیکٹر آزاد کشمیر پر بھارتی فوج کی گولہ باری اور فائرنگ سے تین خواتین سمیت پانچ افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ جانتے ہیں بیورو چیف ثاقب علی ہمارے ساتھ ہیں۔ ثاقب، زخمیوں کو ریسکیو کر لیا گیا ہے؟ بالکل حسن، بھارتی فوج کی جانب سے سمہانی سیکٹر کے علاقے جابا میں ایک سویلین مکان پر جو ہے وہ بھارتی فوج کی جانب سے گولہ داغا گیا، جس کے نتیجے میں تین خواتین سمیت پانچ افراد زخمی ہو گئے، اور زخمیوں میں جو ہے وہ دو بھائی اور ان کی زواج اور ایک ان کی خالہ شامل ہیں، جن کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا، اور جس کے بعد ضلعی انتظامیہ بھمبر نے جو ہے وہ اسپتال میں ایمرجنسی بھی نافذ کر دی۔ ڈپٹی کمشنر بھمبر سے جب ہماری بات ہوئی، سردار خالد، ان کا یہ کہنا تھا کہ جتنے بھی زخمی تھے ان کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا، اور اس وقت جو ہے وہ گولہ باری رک چکی ہے۔ البتہ جو یہ جو تمام زخمی تھے، جس طرح تمام کے تمام جو ہے ایک ہی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، اور ان کے گھر میں جو ہے بھارتی فوج کی جانب سے گولہ داغا گیا تھا۔ ثاقب، شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔